ہم میں سے ہر کوئی آج کل خوش نصیب شخص ہے جو ان موسموں اور مہینوں اور ایام اوقات میں اپنے پروردگار کی اطاعت و فرما برداری کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کو غنیمت جانتا ہے لہٰذا ہر ایسے شخص کو مہربانی کی خوشبو حاصل ہو اور وہ سعادت حاصل کرتے ہوئے انشاءاللہ جہنم کی آگ اور اس کے شعلوں سے انشاءاللہ محفوظ ہو جائے گا لہٰذا ہر مسلمان کو اپنی عمر کی قدر اور زندگی کی قیمت پہچانتے ہوئے اپنے رب کی ان دنوں میں کسرہ سے عبادت کرنی چاہیے اور موت تا خیر و بلائی کے کاموں پر ہمیشہ کی اختیار کرنی چاہیے جیسا سورہ حجر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں 99 آئیت کے اندر ترجمہ اور یقین آنے تک اپنے رب کی عبادت کیجئے اور یقین آنے سے مراد مفسرین نے موت لیا ہے ماہِ زلحجہ کے دس دنوں کی اہم فضیلت زلحج کا مہینہ اسلامی تقویم کا ایک اہم مہینہ ہے خصوصاً اس کے پہلے دن جو کہ برکتوں اور رحمتوں سے بھرپور ہیں اور ان دنوں کی اہمیت قرآن اور حدیث میں واضح طور پر بیان کی گئی ہے میں ان کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے ان میں نیکیہ کمانے کے متعدد مواقع ہیں یہ اسلامی سال کا آخری اور باروہ مہینہ ذیلج کہلاتا ہے ذی الحج کا مہینہ بڑا اہم ہے ذی الحج کے ابتدائی ایام جنہیں ایام الاشر کہا جاتا ہے اس مبارک مہینے میں کئی بڑی باتیں جمع ہو جاتی ہیں مسلمان عبادات کو اپنی اپنی استاد کے مطابق بجا لاتے ہیں محنتیں اور مشقتیں کوئی حج کی عبادت میں مصروف ہے کوئی قربانی کی عبادت میں مصروف ہے اور مسلمان ہمیں ان ایام میں نیک عمل کرتے رہنا چاہیے جس عمل کی بھی توفیق ملے نا اس توفیق کو انسان غریمہ سمجھے پیچھے نہ ہٹے یہی ہماری دنیا ہے. کی فلاح کا باعث ہے کسی بھی نیک عمل کو ہمیں معمولی نہیں سمجھنا چاہیے پتہ نہیں اللہ کے ہاں کس عمل کی قبولیت ہو جائے اور انسان کی مغفرت کا سبب بن جائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنوں میں کوئی دن ایسا نہیں جس میں نیک عمل کرنا اللہ کے نزدیک ان دس دنوں یعنی ذی الحجہ کے پہلے عشرے سے زیادہ محبوب ہو صحابہ اکرام نے عرض کیا کیا یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ان ایام کے علاوہ دوسرے دنوں میں اللہ کی راہ میں جہاد بھی کرنا بھی ان دنوں کے نیک عمل کے برابر نہیں آپ نے فرمایا نہیں پھر فرمایا ہاں اس آدمی کا جہاد جو اپنی جان اور مال کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں لڑنے نکلا ہو اور پھر واپس نہ آیا ہو ان دنوں کے نیک عمال سے بھی زیادہ افضل ہے اس مبارکہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر جہاد ایسا ہو جس میں جان اور مال سب اللہ کی راہ میں قربان ہو جائے اور جہاد کرنے والا مرتبہ شہادت پا جائے تو وہ جہاد البتہ اللہ کے ہاں نزدیک ان دس دنوں کے نیک عمال سے بھی زیادہ محبوب ہے کیونکہ ثواب نفس کشی اور مشقت کے بقدر ملتا ہے نا اور ظاہر ہے کہ اللہ کی راہ میں اپنی جان اور اپنا مال کو رقات دینے سے زیادہ نفس کشی اور مشقت کیا ہو سکتی ہے بہرحال ذیلجہ کے پہلے عشرے کے عمال اس اعتبار سے بھی زیادہ محبوب ہیں کہ بہت زیادہ برگزیدہ اور باعظمت و فضیلہ دن یعنی عرفہ انہی دنوں میں آتا ہے اور افال حج بھی انہی ایام میں ہوتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں ان دس ایام سے عظیم ایام اور کوئی نہیں اور نہ ہی ان میں کیے گئے عمال کے علاوہ کوئی اور امال اللہ سبحانہ تعالیٰ کو محبوب ہیں لہٰذا ان ایام میں آپ کسرت سے لا الہ الا اللہ ہو اور تکبیر کثرت پڑھا کرے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد و سنہ کثرت سے بیان کیا کرے اس عشرے میں یوم عرفہ بھی آتا ہے یہ, اور یہ ایسا دن ہے جسے یوم مشہود کہا جاتا ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے دن کو مکمل کیا اور اس دن کا روزہ رکھنے سے دو برس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اسی عشرے میں یوم النہر نہر یعنی دس ذلحجہ بھی ہے جو اللہ اطلاق سال بھر کے دنوں میں سب سے زیادہ عظیم ترین دن ہے اور یہی حج کا بڑا دن ہے جس میں ایسی عبادات اور عطاعت فرما برداری کٹھی ہوتی ہے جو کسی اور دن میں جمع نہیں ہو جاتی اسی عشرے میں قربانی اور حج بھی آتا ہے عشرہ زلحجہ یعنی زلحج کے پہلے دس دن کے عماد میں یہ بھی شامل ہے کہ اس دن دس دنوں کا عدراک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اپنے بندوں پر عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے لہٰذا بندے کو چاہیے اس کی قدر کریں جس طرح اس کا حق ہے اور جس طرح صالح اور نیک لوگوں نے اس کی قدر کی تو مسلمان پر واجب اور ضروری ہے کہ وہ اس نعمت کا شعور پیدا کرے اور اس فرصت کو غنیمت جانتے ہوئے ان دس دنوں میں زیادہ سے زیادہ عمال صالح کرے اور آپ کو چاہیے کہ وہ اپنے نفس کو اطاعت و فرم بداری کی طرف راغب کرے خیر و بلائی کے طریقے اور کئی طرح کی نیکیاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف اپنے بندوں پر فضل و کرم اور عنایت ہے کہ اس نے ہمیں کئی اقسام کی اطاط و فرما برداری کے راستے دکھائے ہیں لہٰذا ہم سب کو چاہیے کہ اپنے رب کی اور آقا کی عبادت میں لگے رہیں اور ہمارے سالے کرنے سے تاہٹ محسوس نہ کریں بلکہ اس میں چوست اور نشیت ہو کر عبادت میں مگن رہیں زلحجہ کے ان دس دنوں میں مسلمانوں کو جو کام کرنے چاہیے نا وہ ہے روزے رکھنا مسلمان شخص کے لیے نوز الحج کا روزہ رکھنا سنت ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دس ایام میں مالے سالے کرنے پر آبارا ہے اور روزہ رکھنا مالے سالے میں سب سے افضل اور عالی کام ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے روزہ اپنے لیے چنا ہے ایک حدیث ایک قدسی ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ابن آدم کے سارے کے سارے اعمال اس کے اپنے لیے ہیں لیکن روزہ نہیں کیونکہ وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی نوز الحج کا روزہ رکھا کرتے تھے حنیدہ بن خالد اپنی بیوی سے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی زوجہ محترمہ سے بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو ذی الحج اور یوم عشورہ اور ہر ماہ تین روزے رکھا کرتے تھے مہینے کے پہلے سنوار اور دو جمع راتوں کے ان ایام میں مساجد راست اور گھروں اور ہر جگہ جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرنا جائز ہے وہاں آپ سب کو چاہیے اونچی سے تکبیریں لا الہ الا اللہ اور الحمدللہ کہنا چاہیے تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کا اظہار اور اللہ سبحانہ وتعالی کی تعظیم کا اعلان ہو مرد تو اونچی آواز سے کہیں گے لیکن عورتیں میں کہیں گی اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے نا سورہ حج کی آیت نمبر 28 کے اندر ترجمہ اپنے فائدے حاصل کرنے کو آ جائیں اور ان مقرر دنوں میں ان چوپائیوں پر اللہ سبحانہ وتعالی کا نام یاد کریں جو پالتو ہیں جمہور علماء اکرام کا کہنا ہے کہ معلوم دنوں میں سے مراد ذی الحجہ کے دس دن ہیں کیونکہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایام معلومات سے مراد دس دن ہیں اور تکبیر کے جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد یعنی اللہ بہت بڑا ہے اللہ بہت بڑا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور اللہ بہت بڑا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی تعریفات ہیں اس کے علاوہ اور بھی تکبیریں ہیں یہاں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ موجودہ دور میں تکبیریں کہنے کی سنت کو ترق کیا جا چکا ہے اور خاص طور پر ان دس دنوں کی ارتداء میں تو سننے میں نہیں آتی کسی نادر شخص سے سننے میں آئیں گی اس لیے آپ سب کے لیے ضروری ہے کہ تکبیروں کو اونچی آواز میں کہا جائے تاکہ سنت زندہ ہو سکے اور غافل لوگوں کو بھی اس سے یاد دہانی ہو حضرت ابن عمر اور حضرت ابو رضی اللہ عنہ ثابت ہے کہ وہ دس دنوں میں ان دس ایام میں بازاروں میں نکل کر اونچی آواز کے ساتھ تکبیریں کہا کرتے تھے اور لوگ بھی ان کی تکبیروں کی وجہ سے تکبیریں کہا کرتے تھے اس کا مقصد یہ تھا کہ ان لوگوں کو تقبیریں کہنا یاد آ جائیں اور ہر ہر کوئی اپنی ایک جگہ پر اکیلے ہی تکبیریں کہنا شروع کر دے اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ سب لوگ اکٹھے ہو کر بیک وقت تکبیریں کہیں کیونکہ ایسا کرنا مشروع نہیں ہے اور جس سنت کو چھوڑا جا چکا ہونا اور وہ تقریباً چھوڑی جا رہی ہوں تو اس پر عمل کرنا اور کرانا بھی عظیم عجر و ثواب ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ جس نے میری مردہ سنت کو زندہ کیا اور اسے اس پر عمل کرنے والے کے برابر ثواب دیا جائے گا اور ان دونوں کے عجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی اور حاج عمرے کی ادائیگی بھی ان دنوں میں سے افضل اور عالی ترین کام ہے کہ جو بیت اللہ تک جانے کے استطاعت رکھتا ہو وہ بیت اللہ جائے جسے اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کا حج کرنے کی عطا فرمائی ہے اس نے تو مطلوبہ طریقے سے حج کے عمال ادا کیے تو انشاءاللہ اسے بھی اس کا حصہ ملے گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان میں بیان کیا گیا ہے حج مبرور کا جنت کے علاوہ کوئی اجر و سواب نہیں اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ کو عمالے جو صالح محبوب نا ان دنوں میں اس کا و ثواب بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت زیادہ ملے گا لہٰذا جس شخص کے لحاظ کرنا ممکن نہیں نا اسے چاہیے کہ ان افضل ایام و اوقات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حطات و فرما برداری میں گزارتے ہوئے نماز، کریم اور ذکر و اذکار دعا صدقہ خیرات والدین سے حسن سلوک نیکی کا حکم دے برائیوں سے منع کرے اور اس طرح دوسرے خیر و بلائی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے اور ان چیزوں کا اہتمام کرے اشرا ذیل کے مالے سالے میں قربانی کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا بھی شامل ہے کہ قربانی کی جائے اور اللہ کے راستے میں مال خرچ کیا جائے سچی اور پکی توبہ جسے توبہ نسوحہ بھی کہا جاتا ہے کی جائے ان دس دنوں میں جو چیز زیادہ تاقید سے کرنی چاہیے وہ ہم سب کو چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اپنے کیے کی توبہ ہے کہ جو کچھ مؤثی گناہ اور نافرمانی ہو چکی ہے اس پر ہر مسلمان توبہ کرے توبہ اللہ تعالیٰ کی جانب رجور اس کی طرف واپس آنے اور جی جو اس اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے نا اسے ظاہری اور باطنی دونوں طریقے سے ترک کرنا اور جو کچھ ہو چکا ہے اس پر نادامت کے آنسو بھائے فوری طور پر اسے ترک کرے اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے محبوب عمل کو کرتے ہوئے حق پر استقامت کو توبہ کہتے ہیں اور مسلمان پر واجب اور ضروری ہے کہ جب وہ کسی مسیحیت یا نافرمانی کا ارتقاب کرے نا تو جتنی جلدی ممکن ہو سکے ایز سون ایز توبہ کرے اسے مہلت نہیں لینی چاہیے کیونکہ اسے تو پتہ ہی نہیں کہ موت کا بر کس وقت اس کو آ جائے گی کس لمحے اس کو دبوچ لے گی اور برائی اور بھی برائیوں کے ارتکاب کا باعث بنتی ہے اور پھر فضیلت کے اوقات میں توبہ کرنے کی شان ہی کچھ نرالی ہوتی ہے وہ اس لیے کس غالب طور پر نفس اللہ تعالیٰ کی طرف اس کے اطاعت و فرما برداری کی طرح راغب ہوتا ہے نا اور خیر و بلائی کرنے کی خواہش بھی پیدا ہوتی ہے جس کی بنا پر وہ اطراف گناہ بھی کرے گا اور ندامت کا جو اظہار ہوگا وہ بہت جلد پیدا ہو جائے گا وغیر نہ توبہ تو ہر وقت اور ہر زمانے میں واجب اور ضروری ہے جب کسی مسلمان میں مال سالے اور سچی توبہ فضیلت والے اوقات میں اور موسم خیر میں جمع ہو جاتے ہیں نا تو انشاءاللہ یہ ہنڈر پرسنٹ کامیابی اور کامرانی کا پیش خیمہ اور زینہ ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ قصص کی آیت نمبر سکسی سیون میں کچھ یوں فرماتے ہیں ترجمہ ہاں جو شخص توبہ کر لے اور ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے یقین ہے کہ وہ نجات پانے والوں میں سے ہو جائے گا لہٰذا ہر مسلمان شخص کو خیر و بلائی کے موسموں اور اوقات پر حریص ہونا چاہیے کیونکہ یہ بہت جلد ختم ہونے والے دن ہیں اور اسے چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو عمال سالے کی طرف لائے تاکہ وہ اس کا اجر و ثواب بھی حاصل کرے اور اس لیے اسے اجر و ثواب کی شدید ترین ضرورت ہے اور اجر و ثواب اور نیکیاں بہت کم ہیں لیکن موت اور اس دنیا فانی سے کوچ کا وقت انتہائی قریب ہے اور راستہ بھی پرخطر اور پر پیچ ہے اور دھوکہ غالب ہے اور عظیم خطرے کا بھی اندیشہ ہے اور اللہ سبحانہ اللہ تو ہمیں دیکھ رہے نا ہمیں تو اسی کی طرف واپس جانا ہے نا اور اس کے علاوہ ہمارا کوئی ٹھکانا بھی نہیں ہمیں کوئی دینے والا تو جو بھی بر خیر و بلائی نیکی کے کام کرے گا نا اللہ سبحانہ اس کو دیکھ لے گا اور جو بھی ذرا برابر برائی اور شر کا احتکاب کرے گا وہ بھی اسے دیکھ لے گا پلیز میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس فرصت کو غنیمت جانیں اور ان عظیم ایام میں امال کریں اس کا کوئی عوض نہیں ہے اور اس کی قدر و قیمت کا تو اندازہ ہی نہیں لگا سکتے جتنی جلدی ہو سکے امال کر لیں امال کر لیں اور موت کے حملے سے قبل جلدی اور تیزی دکھا لیں اور زیادتی کرنے والے کی نادامت سے قبل کچھ کر لیں اور اس واپسی کے سوال سے کچھ عمل ہمیں پہلے کرنا چاہیے جس کا جواب بھی نہیں دیا جائے گا اور اس کی بات تسلیم کرتے ہوئے کہ اسے دنیا میں واپس نہیں بیجا جائے گا یاد رکھیے امید اور خواہشوں کے پورے ہونے میں حائل ہونے والی موت سے قبل اور اس سے قبل کہ ہم اپنے گھڑے میں اپنے امال کے ساتھ قید کر دیے جائیں کچھ عمالِ کر لیں آج ہمارے میں سے تقریباً ہر شخص جس کا دل رات کی سیاہی کی مانن سیاہ ہو چکا ہے اگر اپنے دل کو روشنی نرم کرنا چاہتے ہیں نا نرم ہو سکتا ہے کیوں نہیں ہو سکتا آؤ اس عشرہ الحجہ میں اپنے رب اور مولا کی رحمت و فضل کے جھونکے سمیٹ لیں کیونکہ یہ جھونکے ایسے جھونکے جس جگہ یہ پہنچ جاتے ہیں نا وہ شخص عادت مند ہو جاتا ہے اور پہنچ دے بھی یاد رکھئے اسی کی طرف ہے نا جسے اللہ چاہتا ہو اور وہ قیامت کے دن سرفراز ہوگا انشاءاللہ سعادت مند ہوگا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریفات ہی تعریفات ہے جس نے اقات اور زمان کو پیدا کیا اور ان اقات میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت فرمائی اور کچھ مہین اور ایام کو خصوصی فضیلت اور امتیازی حیثیت بھی دی اور ایسے فضائل سے نوازہ جس میں عجر و سواب بھر جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے اپنے بندوں پر فضل و کرم بھر جاتا ہے تاکہ انہیں عمال سالے کرنے اور عطا تو فرما برداری کرنے میں سے تعاون مدد حاصل ہو اور نشاط و چستی کی تجدید ہو تاکہ مسلمان ثواب کا وافر حصہ حاصل کر سکے اور موت سے آنے سے قبل اس کی تیاری کرتے ہوئے روزے قیامت کے لیے کچھ زادے رائے اکٹھا کر سکے تو اطاط فرماری کے وہ مراحل اور موسم آ چکا ہے جو کچھ رہ گیا نا اور عمل نہیں کیا جا سکا اس کمی کو پورا کر لیں اس کے عوض کو چمال کر لیں ان فضیلت والے موسموں سے ایک موسم میں کوئی نہ کوئی ایسا کام پایا جاتا ہے جس پر عمل پیرا ہو نا بندے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرتے ہیں اور اس میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی کا فیضان حاصل ہوتا ہے جسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے آپ پر فضل و کرم اور رحمت سے مہربانی کرتے ہیں ہم میں سے ہر کوئی آج کل خوش نصیب شخص ہے جو ان موسموں اور مہینوں اور ایام و اوقات میں اپنے پروردگار کی اطاعت و فرما برداری کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کو غنیمت جانتا ہے لہٰذا ہر ایسے شخص کو مہربانی کی خوشبو حاصل ہو اور وہ سعادت حاصل کرتے ہوئے انشاءاللہ جہنم کی آگ اور اس کے شولوں سے انشاءاللہ محفوظ ہو جائے گا لہٰذا ہر مسلمان کو اپنی عمر کی قدر اور زندگی کی قیمت پہ چانتے ہوئے اپنے رب کی ان دنوں میں کثرت سے عبادت کرنی چاہیے اور موت تک خیر و بلائی کے کاموں پر ہمیش کی اختیار کرنی چاہیے جیسا سورہ ہجر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نائنٹی نائن کے اندر ترجمہ اور یقین آنے تک اپنے رب کی عبادت کیجئے مرات پتہ کیا ہے موت